شمولیت کا باقاعدہ اعلان کر دیا. جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی بھی موجود تھے. اہم خبر سے آگاہ کرے رحیم یار خان سے, جہاں پر لیگی ایم پی رئیس محبوب احمد سے بنی گالا میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے. پی ٹی آئی میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کر دیا. جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی بھی وہاں پر موجود تھے. اہم خبر سے آگاہ کریں, لیگی ایم پی رئیس محبوب احمد کی بنی گالا میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے. پی ٹی آئی میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں کنٹرولر نیوز ساؤتھ جمشید رضوانی سے. جمشید رضوانی, آگاہ کیجیے گا. جی, رئیس محبوب احمد ہیں جو پی پی 289 سے ایم پی ہیں سادقہ آباد کی سیٹ سے, اور رئیس فیملی ہے جو سادقہ آباد کی, اس سے ان کا تعلق ہے. پولیٹیکل اچھی ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی کو ایک اچھا کینڈیڈیٹ ہی نہیں, ایک اچھا امیدواری نے ایک بڑی پرسنالٹی ملی ہے رئیس محبوب کی شکل میں. تو آج جو بنی گالا میں ملاقات کی ہے, رئیس محبوب احمد نے اپنے بیٹے سمیت اور جہانگیر ترین صاحب بھی موجود تھے, مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب بھی موجود تھے, اور عمران خان سے ان کی ملاقات ہوئی. اور عمران خان نے جو ایک روایتی طور پہ جو ان کو پارٹی کا جو مفر ہے وہ پیش کیا, اور باقاعدہ طور پہ ان کی شمولیت کا اعلان پی ٹی آئی کی طرف سے کر دیا گیا ہے. جی, بہت شکریہ جمشید رضوانی, آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں, لیگی ایم پی رئیس محبوب احمد کی بنی گالا میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے. پی ٹی آئی میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا ہے. جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی بھی موجود تھے.